औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे और अच्छे अच्छे कामों में मसरूफ़ होंगे और पढ़ाई तो अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह अच्छे से कर ही रहे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, क्लास अष्टम के बच्चे 8th क्लास के बच्चों का उर्दू का सबक नंबर 14 हम लोग कर रहे हैं, जिसका उन्वान है हकीम मोहम्मद सईद, सफ़ा नंबर 84 पे। तो डियर स्टूडेंट्स, के पहले लेक्चर में हमने इसकी पढ़ाई की, अल्फाज मानी की, इसकी तशरीह की, जिसको करने के बाद आप लाज़मन उम्मीद रखती हूँ कि आप इस सबक के मफ़हूम और इसकी तशरीह जानते हुए इस पूरे सबक को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम लोग इसके खुलासा की तरफ आते हैं। तो हर खुलासे वाले लेक्चर में, हर सबक के खुलासे वाले लेक्चर में ये मैं बात बताती हूँ कि डियर स्टूडेंट्स, हमने आपको लकीर के फ़कीर नहीं बनाना, आप हमारे मुस्तक़बिल हैं। आपको हमने खुद अपना काम करना सिखाना है। उसके अहम निकात को बताते हुए, आपकी कोशिशों को जारी रखते हुए हम चाहते हैं कि आप एक अच्छे मुस्तक़बिल हमारे सामने लाएँ इंशाअल्लाह, और लाएँगे। और आप काम पे अपना किसी पर भरोसा या किसी को कॉपी करने की बजाय आपके अंदर ख़ुद इतना काबिलियत हो कि आप ने जो पढ़ा है उसको मद्देनज़र रखते हुए उसको बयान करना भी आप सीख सकें। डियर स्टूडेंट्स, बताने का मकसद ये है कि इस लेक्चर में मैं आपको खुलासा लिखने के अहम निकात बताऊंगी। आप माशाल्लाह से आगे आ रहे हैं 9th 10th क्लास में, आप ऑनवर्ड देखेंगे खुलासा, जब तक आप उर्दू से जुड़े हुए खुलासा लिखेंगे। इन अहम निकात को मद्देनज़र रखते हुए जब आप सबक की एक दफ़ा पढ़ाई कर लेते हैं, उसका मानी भी जान लेते हैं, तो आपको उनका खुलासा लिखने में दिक्कत नहीं। अहम निकात मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद खुलासा मैं आपके सामने सारा पढ़ूँगी क्या, खुद से बताऊँगी सामने बुक रख के, फिर आप उसको सुनेंगे, सुनने के बाद आप लिखेंगे, लिखने के बाद अपने उस्ताद को चेक करवाएंगे और कमेंट बॉक्स में मुझे अपना राय देंगे या अपनी बताएंगे कि उस्ताद ने आपके खुलासे को चेक करने के बाद क्या बोला। तो डियर स्टूडेंट्स, खुलासे का मैं बता दूं, अहम निकात में सबसे पहले है किसी भी सबक का खुलासा उस सबक का 1/3 होना चाहिए। 1/3 का मतलब क्या है डियर स्टूडेंट्स, साथ साथ एक्सप्लेन भी कर दूं आपको। हर लेक्चर में मैं वही बताती हूँ कि बताने का मकसद ये था, कुछ बच्चे देर से हमारे साथ जुड़ते हैं तो उन्हें पता चले। 1/3 का मतलब होता है, अगर ये सबक आप पूरा अपनी कॉपी पे लिखते हैं, ये 4 से 5 पेजेस पे आ रहा है, तो खुलासा आपका 1/3 मतलब 1.5 या 2 पेजेस पे खुलासा आ जाना चाहिए। इसके अलावा पैराग्राफ की तरतीब को मद्देनज़र रखते हुए तमाम अहम निकात को मुख्तसरन एक ही पैराग्राफ में लिखें। तो डियर स्टूडेंट्स, मैंने बोला कि एक ही पैराग्राफ में लिखें। आप सब कोई भी सबक जब पढ़ते हैं तो आपने देखा होगा उस सबक में कई पैराग्राफ होते हैं, लेकिन जो खुलासा है आपने अहम निकात को आपने मुख्तसरन बयान करते हुए पैराग्राफ की तरतीब के मुताबिक अहम निकात को मुख्तसरन आपने बयान करना है। किसके पैराग्राफ के मुताबिक, एक ही पैराग्राफ में, मतलब उनको हर पैराग्राफ को लहदा नहीं लिखना। उसके अलावा आपको बताती चलूँ, किसी भी सबक में कोई इशार का इस्तेमाल हुआ है, कोई कहानी, कोई किस्सा या किसी के हालातों वाक़यात, उसको मतलब बहुत तफसीलन नहीं जाना, उनको आपने नज़रअंदाज कर देना है। मतलब कि किसी कहानी, किसी वाक़या, और उसके बाद आप देखें वो खुला है जो बहरहाल उसको आप नज़रअंदाज करते हुए आपने जो अहम निकात हैं उनकी तरफ आना है। तो डियर स्टूडेंट्स, अब मेरे साथ जुड़े, किताब अपने सामने रखिएगा। अहम निकात को निकालते हुए मैं खुलासा आपके सामने बोल रही हूँ।
حکیم محمد سعید ایک ایسی شخصیت ہے جن سے بچوں سے لے کے بڑے تک سب لوگ واقف ہیں۔ انہوں نے بچوں کا ایک مقبول ترین رسالہ جاری کیا ہوا تھا جو سالہ سال بچوں کا پسندیدہ رسالہ رہا۔ حکیم محمد سعید 9 جنوری 1920 میں دلی میں پیدا ہوئے۔ والد صاحب 39 سال 39 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ اس وقت حکیم محمد سعید کی عمر 2.5 سال تھی۔ ان کی وفات کے بعد ان کی والدہ جو کہ دیندار خاتون تھیں اور ان کے بڑے بھائی حکیم عبدالحمید نے ان کی پرورش کی۔ ان کے اس زمانے کے مطابق دینی تعلیم کے بعد ان کو دنیاوی تعلیم کے بعد اس کا دینی اور دنیاوی دونوں تعلیمیں دیں اور حالات کے عربی اور فارسی میں دونوں زبانوں میں مہارت بھی حاصل کروائی۔ 16 سال کی عمر میں وہ طبیہ کالج میں گئے اور ایک اعلیٰ پائے کے حکیم بن گئے۔ انہی دنوں میں تحریک پاکستان عروج پر تھی اور پاکستان کا قیام وجود میں آیا۔ انہوں نے دلی کو چھوڑا اور کراچی منتقل ہو گئے، ہجرت کر کے آگے۔ گھر بار چھوڑنے کی وجہ سے حالات تنگ تھے، لیکن آہستہ آہستہ انہوں نے اپنا وہاں ایک دواخانہ بنا لیا۔ دواخانہ اچھی دعائیں اور اچھا طبیب ہونے کے ناطے مریضوں کا بہت زیادہ مریض آنے لگے اور حالات بھی ٹھیک ہونے شروع ہو گئے۔ تو اس کے بعد انہوں نے ہمدرد دواخانہ قائم کیا، ایک اسکول قائم کیا، اس کے بعد طیبہ کالج بھی قائم کیا اور اس کے افتتاح محترمہ فاطمہ جناح نے 1958 میں کیا اور اس سے پہلے انہوں نے 1956 میں انہوں نے ہمدرد فاؤنڈیشن بھی بنائی۔ اور آپ دیکھیں کہ ان اداروں کی آمدنی وہ اپنے اوپر نہیں خرچ کرتے تھے، لیکن لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مالی مدد کرتے تھے۔ بچوں کا بچوں سے بہت لگاؤ تھا۔ رسالہ ان کا پسندیدہ ہمدرد نونہال انہوں نے جاری کیا۔ بچوں کی تربیت کے لیے کئی اسکول انہوں نے بنائے، ہمدرد اسکول بنائے جو بچوں کو اچھی تعلیم دلوا رہے تھے، معیاری تعلیم۔ طب پر 200 سے زیادہ کتابیں لکھیں، صرف طب پر ہی نہیں، انہوں نے پھر معاشرتی علوم پر اور مذہب پر بھی کتابیں لکھی، سفر نامے بھی لکھے۔ اور حکیم محمد سعید صوبہ سندھ کے گورنر بھی رہے۔ گورنر اتنے اعلیٰ عہدے پر ہونے کے باوجود انہوں نے کبھی حکومت سے نہ تنخواہ لی، سرکاری تنخواہ لی، نہ کبھی سرکاری خرچے پر سفر کیا یا گاڑی پر سفر کیا۔ تو اس بدلے میں حکومت نے انہیں سارے امتیاز بھی دیا۔ 7 اکتوبر 1998 میں ان کو وہ اپنے مطب جا رہے تھے تو کسی نامعلوم شخص نے انہیں گولیاں مار کے انہیں قتل کر دیا اور وہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ لیکن ان کے منصوبے جو انہوں نے شروع کیے تھے، لوگ اب بھی ان سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے حکیم محمد سعید نے ہمدرد لیبارٹری کے بانی جو حکیم محمد سعید ہیں، انہوں نے کئی ساری کتابیں، رسالے بھی لکھے۔ ان میں انہوں نے صحت پر، اسلام پر، طب پر، اس کے علاوہ ہفتہ وار رسالہ ایک ہمدرد خبرنامہ سے بھی جاری کیا۔ بچوں کے لیے انہوں نے سفر نامے اور آپ کہہ لیں کہ سفر ناموں کے علاوہ ڈائری شائع کی۔ ان کے یہ سارا کام ان کی وفات کے بعد بھی تسلسل سے چلتا رہا اور یہ جو ان کے بچوں کا ماہنامہ جو تھا ہمدرد نونہال، اس میں یہ کئی ان کی باتیں چھپتی رہی۔ حکیم سے محمد سعید جو ہے نہ صرف طب کے علاوہ اور بھی بہت سی انسانی خدمات کے شعبوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے۔ ان کی ہمدرد فاؤنڈیشن آج بھی ان کی وفات کے بعد بہت سے کام ساری انجام دے رہی ہے، ان سلسلوں کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ سیلاب زدگان، زلزلہ زدگان غربا کی کفالت ہمدرد فاؤنڈیشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے۔ ہمدرد فاؤنڈیشن حکیم محمد سعید کی وفات کے بعد اور ہونہار طالب علموں کی بھی بڑھ چڑھ کر مدد کرتی ہے، انہیں وظیفے دینے کے بعد اعلیٰ تعلیم کی طرف بھیجتی ہے تاکہ وہ ملک و قوم کا ایک بہترین سرمایہ بن کے ایک قابل قدر شخصیت بن دیں اور ملک و قوم کا نام سر بلند کریں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ اس کا خلاصہ تھا۔ امید کرتی ہوں خلاصے سے ہم نے بھرپور فائدہ اٹھایا ہوگا، سمجھ بھی آیا ہوگا۔ سارے مین پوائنٹ ہم نے مختصراً بیان کیے۔ کوئی میرے خیال میں ایسا نقطہ نہیں تھا جو ہم نے نہ بیان کیا ہو، جو مختصراً اس کو لکھتے ہوئے۔ تو برائے مہربانی آپ ڈیئر اسٹوڈنٹس اس خلاصے کو دوبارہ سنیں
اس کو پھر آپ اپنے الفاظ میں اس کو لکھیں۔ یہ نہیں کہ ایک ساتھ جملہ سنیں پھر اس کو بند کریں پھر سنیں، مطلب یہ کہ ایک دفعہ پورا سنیں، پھر اپنے ذہن کو اس میں بسا کر آپ پوری کہانی کو تو آپ نے پڑھائی کی ہے پہلے لیکچر میں، اس کی تشریح بھی کی ہے، تو پھر اس کو اپنے الفاظ میں لکھ کر چیک کروائیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے لیکچر میں اسی سبق کے جو کہ اس سے مشق کے ریلیونٹ ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔